अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि 1948 से पहले इसराइल कहाँ था और बिलफोर एलामिया क्या था। इसराइल का क़याम कैसे और क्यों अमल में आया। गज़ा की पट्टी क्या है। इसराइलियों और फ़लस्तीनियों के दरमियान बुनियादी मसाइल क्या हैं और इन मसाइल के हल के लिए क्या कोशिशें की गई हैं। इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। पहली आलमी जंग में मशरिक़ वस्ता के इस हिस्से पर हुक्मरानी करने वाली सल्तनत उस्मानिया की शिकस्त के बाद बरतानिया ने फ़लस्तीन का कंट्रोल संभाल लिया था। इस सरजमीन पर इस वक्त यहूदी अक़लियत और अरब अक्सरियत के साथ साथ दीगर छोटे नस्ली गिरोह भी आबाद थे। यहूदियों और अरबों के दरमियान कशीदगी इस वक्त बढ़ी जब आलमी बरादरी ने बरतानिया को यहूदियों के लिए फ़लस्तीन में एक कौमी घर तश्कील देने की जिम्मेदारी सौंपी। ये काम 1917 के बिलफोर एलामिया के तहत हुआ, जो उस वक्त बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा आर्थर बिलफोर्ड ने बरतानिया की यहूदी बरादरी से किया था। ये एलामिया फ़लस्तीन पर बरतानवी मैंडेट में शामिल था और 1922 में नौ तश्कील शुदा लीग ऑफ नेशंस, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की पेशरो थी, इसकी तौसीक कर चुकी थी। यहूदियों के लिए फ़लस्तीन उनका आबाई वतन था, लेकिन इस इलाके में नस्लों से आबाद फ़लस्तीनी अरब इस दावे के मुखालिफ थे और इन्होंने यहूदियों के लिए एक कौमी घर जैसे बरतानवी अक़दाम की तरफ भी मुखालफत की। सन 1920 और 1940 की दहाइयों के दरमियान इस इलाके में रहाइश इख्तियार करने की खातिर पहुँचने वाले यहूदियों की तादाद में इजाफा हुआ। इनमें से बहुत से लोग यूरोप में जुल्म सितम, ख़ास तौर पर दूसरी आलमी जंग में नाजी होलोकॉस्ट से जान बचाकर यहाँ आ रहे थे। इस सूरत हाल में यहूदियों और अरबों के माबैन और बरतानवी राज के ख़िलाफ़ तशद्दुद में भी इजाफा हुआ। सन 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीन को दो अलग अलग यहूदी और अरब रियासतों में तकसीम करने की मंजूरी दी और बैतुल मुक़द्दस को एक बैनुल अक़वामी शहर करार दिया गया। इस मंसूबे को यहूदी रहनुमाओं ने तो कबूल कर लिया, लेकिन अरबों ने इसे मुस्तरद कर दिया और इस पर अमल दरामद नहीं हो सका। सन 1948 में इस मसले के हल में नाकामी के बाद बरतानिया ने इलाके का कंट्रोल छोड़ दिया, जबकि यहूदियों ने इसराइल नामी रियासत के क़याम का ऐलान कर दिया। इसका मकसद जुल्म सितम से भागने वाले यहूदियों के लिए एक महफूज पनाहगाह के साथ साथ यहूदियों के लिए एक कौमी वतन बनाना था। यहूदी और अरब मसल्ह ग्रुपों के दरमियान लड़ाई महीनों से शिद्दत इख्तियार कर रही थी और इसराइल के क़याम के ऐलान के अगले ही दिन 5 अरब ममालिक ने इस नए मुल्क पर हमला कर दिया। इस दौरान लाखों फ़लस्तीनियों को इनके घरों से बेदखल कर दिया गया और इस वाक़े को अल-नक़बा या तबाही के नाम से याद किया जाता है। सन 1949 में जब जंग बंदी के नतीजे में लड़ाई ख़त्म हुई तो इसराइल ने ज़्यादातर फ़लस्तीनी इलाके पर कब्ज़ा कर लिया था। उर्दन ने इस इलाके पर कब्ज़ा किया, जो ग़र्बे उर्दन या मग़रबी किनारे के नाम से मशहूर हुआ, जबकि मिस्र ने गज़ा पर कब्ज़ा कर लिया। बैतुल मुक़द्दस के मग़रबी हिस्से पर इसराइली अफ़वाज और मशरिक़ी इलाके पर उर्दनी अफ़वाज का कंट्रोल था, क्योंकि वहाँ कभी भी अमन माहिदा नहीं हुआ था। इसके बाद की दहाइयों में मज़ीद जंगें और लड़ाइयाँ हुईं। सन 1967 में होने वाली जंग में इसराइल ने मशरिक़ी बैतुल मुक़द्दस
اور غرب اردن کے ساتھ ساتھ شام کی گولان کی پہاڑیوں، غزہ اور مصری جزیرہ نما سینائی پر بھی قبضہ کر لیا۔ زیادہ تر فلسطینی پناہ گزین اور ان کی اولادیں غزہ اور غرب اردن کے ساتھ ساتھ پڑوسی ممالک اردن، شام اور لبنان میں رہتی ہیں۔ اسرائیل نے نہ تو انہیں اور نہ ہی ان کی اولاد کو ان کے آبائی علاقوں میں واپس جانے کی اجازت دی ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس سے ملک مغلوب ہو جائے گا اور یہودی ریاست کے طور پر اس کے وجود کو خطرہ لاحق ہوگا۔ اسرائیل اب بھی مغربی کنارے پر قابض ہے اور پورے بیت المقدس کو اپنا دارالحکومت قرار دیتا ہے، جبکہ فلسطینی مشرقی بیت المقدس کو اس فلسطینی ریاست کا دارالحکومت قرار دیتے ہیں، جس کے مستقبل میں قیام کے لیے وہ پرامید ہیں۔ امریکہ ان چند ممالک میں سے ایک ہے جنہوں نے بیت المقدس کو اسرائیل کا دارالحکومت تسلیم کیا ہے۔ گزشتہ 50 برسوں میں اسرائیل نے غرب اردن اور مقبوضہ بیت المقدس میں بستیاں تعمیر کی ہیں، جہاں اب 7 لاکھ سے زیادہ یہودی رہتے ہیں۔ بین الاقوامی قانون کے تحت ان بستیوں کو غیر قانونی قرار دیا جاتا ہے، تاہم اسرائیل اسے مسترد کرتا ہے۔ غزہ زمین کی ایک تنگ پٹی ہے جو اسرائیل اور بحر روم کے درمیان واقع ہے، لیکن جنوب میں اس کی زمینی سرحد مصر سے لگتی ہے۔ صرف 41 کلومیٹر یعنی 25 میل لمبے اور 10 کلومیٹر چوڑے اس علاقے میں 20 لاکھ سے زیادہ افراد آباد ہیں، اور یہ زمین پر سب سے زیادہ گنجان آباد مقامات میں سے ایک ہے۔ 1948-49 کی جنگ کے نتیجے میں غزہ پر 19 سال تک مصر کا قبضہ رہا۔ اسرائیل نے 1967 کی جنگ میں غزہ پر قبضہ کیا تھا اور وہ 2005 تک اس پر قابض رہا۔ اس دوران اسرائیل نے وہاں یہودی بستیاں تعمیر کیں۔ سن 2005 میں اسرائیل نے غزہ سے اپنے فوجیوں اور آباد کاروں کو واپس بلا لیا، تاہم اس نے اس کی فضائی حدود، مشترکہ سرحد اور ساحل پر کنٹرول برقرار رکھا۔ اقوام متحدہ اب بھی اس علاقے کو اسرائیل کے زیر قبضہ سمجھتی ہے۔ بہت سے ایسے معاملات ایسے ہیں جن پر دونوں فریق متفق نہیں ہو سکتے۔ اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان بنیادی مسائل۔ نمبر 1، فلسطینی پناہ گزینوں کا کیا ہونا چاہیے؟ نمبر 2، آیا غرب اردن میں قائم یہودی بستیوں کو باقی رہنا چاہیے یا انہیں ہٹا دینا چاہیے؟ نمبر 3، بیت المقدس کو دونوں فریقوں کو استعمال کرنا چاہیے یا نہیں؟ اور شاید سب سے مشکل یہ کہ کیا اسرائیل کے ساتھ ایک فلسطینی ریاست بنائی جائے؟ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان امن مذاکرات 1990 اور 2010 کی دہائیوں کے درمیان شروع ہوئے اور معطل ہوتے رہے، اور اس کا تعلق خطے میں تشدد کے پھیلنے سے تھا۔ ابتدائی دنوں میں مذاکراتی امن ممکن نظر آتا تھا۔ ناروے میں خفیہ مذاکرات کا سلسلہ اوسلو امن عمل میں تبدیل ہوا، جو 1993 میں صدر بل کلنٹن کی صدارت میں وائٹ ہاؤس کے لان میں منعقدہ ایک تقریب میں تاریخ کا حصہ بن گیا۔ اس تاریخی لمحے میں جہاں فلسطینیوں نے اسرائیل کی ریاست کو تسلیم کیا، وہیں اسرائیل نے اپنی تاریخی حریف فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کو فلسطینی عوام کا واحد نمائندہ تسلیم کیا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں ایک خود مختار فلسطینی اتھارٹی قائم کی گئی۔ تاہم جلد ہی اس امن عمل میں دراڑیں نمودار ہوئیں، اور اس وقت کے اپوزیشن لیڈر بنیامن نتن یاہو نے اوسلو امن معاہدے کو اسرائیل کے لیے ایک جان لیوا خطرہ قرار دیا۔ اسرائیلیوں نے مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں یہودیوں کو بسانے کے اپنے منصوبے کو تیز کر دیا، جبکہ فلسطینی عسکریت پسند گروپ حماس نے اسرائیل میں لوگوں کو نشانہ بنانے کی کوششیں کی۔ اسرائیل میں بھی ماحول بدلنے لگا، جس کا نتیجہ 4 نومبر 1995 کو ایک یہودی انتہا پسند کے ہاتھوں اسرائیلی وزیر اعظم
اسحاق رابن کے قتل کی شکل میں نکلا۔ 2000 کی دہائی میں امن کے عمل کو بحال کرنے کی کوششیں کی گئیں اور اسی دوران 2003 میں جب عالمی طاقتوں نے 2 ریاستی حل کی حتمی مقصد کے ساتھ ایک نقشہ راہ وضع کیا، لیکن اس پر کبھی عمل نہیں ہوا۔ سن 2014 میں واشنگٹن میں اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے درمیان مذاکرات کی ناکامی کے بعد قیام امن کی کوششیں رک گئیں۔ سب سے حالیہ امن منصوبے کو، جو امریکہ نے ڈونلڈ ٹرمپ کے دور صدارت میں تیار کیا تھا، اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے تو صدی کا بہترین معاہدہ کہا، لیکن فلسطینیوں نے اسے یک طرفہ قرار دے کر مسترد کر دیا اور اس پر کبھی کام نہیں ہو سکا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔